बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुरान पाक की नज़र में मुर्दा परस्ती, इन्नल्लज़ीना तदूना मिन दूनिल्लाहि इबादुन अमसालुकुम अमवातुन गैरु अहया, यानी तुम लोग अल्लाह को छोड़कर जिन्हें पुकारते हो वो तो महज बंदे हैं जैसे तुम बंदे हो, मर चुके हैं, जिंदा नहीं हैं। सूरह अल-नहल आयत नंबर 21। फिर अल्लाह ताला फरमाता है वल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिही मा यमलिकूना मिन कितमीर, यानी कि वो तो खजूर की गुठली के छिलके जितनी भी चीज के मालिक नहीं हैं। इन तदऊहुम ला यस्माउ दुआकुम, सूरह फातिर आयत नंबर 13 to 14, यानी अगर तुम उन्हें पुकारो तो ये तुम्हारी पुकार नहीं सुनते। जब कुरान आपको खोल खोल कर ये बता रहा है कि किसी मुर्दे से किसी चीज की तवक्को न रखें, अगर फिर भी हम वही काम करते हैं तो फिर हमें सोचना चाहिए कि हमारी आखिरत कैसी होगी। बस अल्लाह ताला से दुआ है कि वो सबको नेकी की हिदायत दे और अल्लाह ताला अपना रहम और करम करे और हमें सीधा रास्ता दिखा दे। आमीन सुम आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह तलाक की आयत नंबर 4 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और तुम्हारी औरतों में से जो हैज से मायूस हो चुकी हों, उनके मामले में अगर तुम लोगों को कोई शक लाहक है तो तुम्हें मालूम हो कि उनकी इद्दत 3 महीने है, और यही हुक्म उनका है जिन्हें अभी हैज ना आया हो। और हामला औरतों की इद्दत की हद ये है कि उनका वज़े हमल हो जाए। जो शख्स अल्लाह से डरे उसके मामले में वो सहूलत पैदा कर देता है। इसकी तफसीर है, ये उन औरतों का हुक्म है जिनको हैज आना कतई बंद हो चुका हो और किबर सनी की वजह से वो सिने अयास में दाखिल हो चुकी हों। उनकी इद्दत उस रोज से शुमार होगी जिस रोज उन्हें तलाक दी गई हो, और 3 महीनों से मुराद 3 कमरी महीने हैं। अगर कमरी महीने के आगाज में तलाक दी गई हो तो बिल-इत्तफाक रुयत हलाल के लिहाज से इद्दत शुमार होगी, और अगर महीने के बीच में किसी वक्त तलाक दी गई हो तो इमाम अबू हनीफा के नज़दीक 30 दिन का महीना करार देकर 3 महीने पूरे करने होंगे। कमरी महीने यकीनन आपको पता होगा कि चांद के हिसाब से जो महीने होते हैं उनकी बात हो रही है। बदाया उल सनाया रहे वो औरतें जिनके हैज में किसी नू की बेकायदगी हो, उनके बारे में फुकाहा के दरमियान इख्तलाफात हैं। हजरत सईद बिन मुसैयब कहते हैं कि हजरत उमर ने फरमाया, जिस औरत को तलाक दी गई हो फिर 1-2 मरतबा हैज आने के बाद उसका हैज बंद हो गया हो, वो 9 महीने इंतजार करे। अगर हमल जाहिर हो जाए तो ठीक है, वरना 9 महीने गुजरने के बाद वो मजीद 3 महीने इद्दत गुजारे, फिर वो किसी दूसरे शख्स से निकाह के लिए हलाल होगी। इब्ने अब्बास, कतादा और अक्रमा कहते हैं कि जिस औरत को साल भर हैज न आया हो उसकी इद्दत 3 महीने है। ताउस कहते हैं कि जिस औरत को साल में 1 मरतबा हैज आए उसकी इद्दत 3 हैज है। यही राय हजरत उस्मान, हजरत अली और हजरत ज़ैद बिन साबित से मरवी है। इमाम मालिक की रिवायत है कि एक साहब हब्बान नामी थे जिन्होंने अपनी बीवी को ऐसे ज़माने में तलाक दी जबकि वो बच्चे को दूध पिला रही थी, और इस पर 1 साल गुजर गया मगर इन्हें हैज ना आया। फिर वो साहब इंतकाल कर गए। मुतल्लिका बीवी ने वरासत का दावा कर दिया। हजरत उस्मान के सामने मुकदमा पेश हुआ। उन्होंने हजरत अली और हजरत ज़ैद बिन साबित से मशवरा तलब किया। दोनों बुजुर्गों के मशवरे से हजरत उस्मान ने फैसला फरमाया कि औरत वारिस है। दलील ये थी कि ना वो उन औरतों में से है जो हैज से मायूस हो चुकी हैं और ना उन लड़कियों में से हैं जिनको अभी हैज नहीं आया, लिहाजा वो शोहर के मरने तक अपने इस हैज पर थी जो उसे पहले आया था और उसकी इद्दत बाकी थी। हनफिया कहते हैं कि जिस औरत का हैज बंद हो गया हो मगर उसका बंद होना सिने अयास की वजह से ना हो कि आइंदा उसके जारी होने की उम्मीद ना रहे,
اس کی عدت یا تو حیض ہی سے ہوگی اگر وہ آئندہ جاری ہو، یا پھر اس عمر کے لحاظ سے ہوگی جس میں عورتوں کو حیض آنا بند ہو جاتا ہے، اور اس عمر کو پہنچنے کے بعد وہ 3 مہینے عدت گزار کر نکاح سے آزاد ہوگی۔ یہی قول امام شافعی، امام ثوری اور امام لیث کا ہے، اور یہی مذہب حضرت علی، حضرت عثمان اور حضرت زید بن ثابت کا ہے۔ امام مالک نے حضرت عمر اور حضرت عبداللہ بن عباس کے قول کو اختیار کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ عورت پہلے 9 مہینے گزارے گی، اگر اس دوران میں حیض جاری نہ ہو تو پھر وہ 3 مہینے اس عورت کی سی عدت گزارے گی جو حیض سے مایوس ہو چکی ہو۔ ابن القاسم نے امام مالک کے مسلک کی توضیح کی کہ 9 مہینے اس روز سے شمار ہوں گے جب آخری مرتبہ اس کا حیض ختم ہوا تھا، نہ کہ اس روز سے جب اسے طلاق دی گئی۔ یہ تمام تفصیلات احکام القرآن للجساس اور بدائع الصنایع للکاسانی سے ماخوذ ہیں۔ امام احمد بن حنبل کا مذہب یہ ہے کہ اگر کوئی عورت جس کی عدت حیض کے اعتبار سے شروع ہوئی تھی عدت کے دوران میں عائسہ ہو جائے تو اسے حیض والی عورتوں کے بجائے عائسہ عورتوں والی عدت گزارنی ہوگی، اور اگر اس کو حیض آنا بند ہو جائے اور معلوم نہ ہو سکے کہ وہ کیوں بند ہو گیا ہے تو پہلے وہ حمل کے شبے میں 9 مہینے گزارے گی اور پھر اسے 3 مہینے عدت کے پورے کرنے ہوں گے، اور اگر یہ معلوم ہو کہ حیض کیوں بند ہوا ہے، مثلا کوئی بیماری ہو یا دودھ پلا رہی ہو یا ایسا ہی کوئی اور سبب ہو، تو وہ اس وقت تک عدت میں رہے گی جب تک یا تو حیض آنا شروع نہ ہو جائے اور عدت حیض کے لحاظ سے شمار ہو سکے، یا پھر وہ عائسہ ہو جائے اور عائسہ عورتوں کی سی عدت گزار سکے۔ الانصاف۔ اسی آیت کے ضمن میں آگے فرمایا، حیض پاک کم سنی کی وجہ سے نہ آیا ہو یا اس وجہ سے کہ بعض عورتوں کو بہت دیر میں حیض آنا شروع ہوتا ہے، اور شاذ و نادر ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی عورت کو عمر بھر نہیں آتا۔ بہرحال تمام صورتوں میں ایسی عورت کی عدت وہی ہے جو ایسا عورت کی عدت ہے، یعنی طلاق کے وقت سے 3 مہینے۔ اس جگہ یہ بات ملحوظ رہنی چاہیے کہ قرآن مجید کی تصریح کے مطابق عدت کا سوال اس عورت کے معاملے میں پیدا ہوتا ہے جس سے شوہر خلوت کر چکا ہو، کیونکہ خلوت سے پہلے طلاق کی صورت میں سرے سے کوئی عدت ہے ہی نہیں۔ الاحزاب آیت نمبر 49۔ اس لیے ایسی لڑکیوں کی عدت بیان کرنا جنہیں حیض آنا شروع نہ ہوا ہو صریحاً اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ اس عمر میں نہ صرف لڑکی کا نکاح کر دینا جائز ہے بلکہ شوہر کا اس کے ساتھ خلوت کرنا بھی جائز ہے۔ اب یہ بات ظاہر ہے کہ جس چیز کو قرآن نے جائز قرار دیا ہو اسے ممنوع قرار دینے کا کسی مسلمان کو حق نہیں پہنچتا۔ جس لڑکی کو ایسی حالت میں طلاق دی گئی ہو کہ اسے ابھی حیض آنا شروع نہ ہوا ہو اور پھر عدت کے دوران میں اس کو حیض آ جائے تو وہ پھر اسی حیض سے عدت شروع کرے گی اور اس کی عدت حائضہ عورتوں جیسی ہوگی۔ اسی آیت کے ضمن میں آگے فرمایا، اس امر پر تمام اہل علم کا اجماع ہے کہ متعلقہ حاملہ کی عدت وضع حمل تک ہے، لیکن اس امر میں اختلاف واقع ہو گیا ہے کہ آیا یہی حکم اس عورت کا بھی ہے جس کا شوہر زمانہ حمل میں وفات پا گیا ہو۔ یہ اختلاف اس وجہ سے ہوا ہے کہ سورہ بقرہ آیت نمبر 234 میں اس عورت کی عدت 4 مہینے 10 دن بیان کی گئی ہے جس کا شوہر وفات پا جائے، اور وہاں اس امر کی کوئی تصریح نہیں ہے کہ یہ حکم آیا تمام بیوہ عورتوں کے لیے عام ہے یا ان عورتوں کے لیے خاص ہے جو حاملہ نہ ہوں۔ حضرت علی اور حضرت عبداللہ بن عباس ان دونوں آیتوں کو ملا کر یہ استنباط کرتے ہیں کہ حاملہ متعلقہ کی عدت تو وضع حمل تک ہی ہے، مگر بیوہ حاملہ کی عدت آخر الاجلین ہے، یعنی متعلقہ کی عدت اور حاملہ کی عدت میں سے جو زیادہ طویل ہو وہی اس کی عدت ہے۔ مثلا اگر اس کا بچہ 4 مہینے 10 دن سے پہلے پیدا ہو جائے تو اسے 4 مہینے 10 دن پورے ہونے تک عدت گزارنی ہوگی، اور اگر اس کا وضع حمل اس وقت تک نہ ہو تو پھر اس کی عدت اس وقت پوری ہوگی جب وضع حمل ہو جائے۔ یہی مذہب امامیہ کا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں
کہ سورۃ طلاق کی یہ آیت سورہ بقرہ کی آیت کے بعد نازل ہوئی ہے، اس لیے بعد کے حکم نے پہلی آیت کے حکم کو غیر حاملہ بیوہ کے لیے خاص کر دیا ہے اور ہر حاملہ کی عدت وضع حمل تک مقرر کر دی ہے، خواہ وہ متعلقہ ہو یا بیوہ۔ اس مسلک کی روح سے عورت کا وضع حمل چاہے شوہر کی وفات کے فوراً بعد ہو جائے یا 4 مہینے 10 دن سے زیادہ طول کھینچے، بہرحال بچہ پیدا ہوتے ہی وہ عدت سے باہر ہو جائے گی۔ اس آیت کی تفسیر تھوڑی لمبی ہے، لہٰذا آج بس یہیں تک، نیکسٹ انشاءاللہ یہیں سے سٹارٹ کریں گے جہاں سے سلسلہ ٹوٹ رہا ہے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔